اور جب آدم علیہ السلام نے اللہ سے معافی مانگی تو اب جو ہے معاملہ دونوں لوگوں کے ساتھ، دونوں فریقوں کے ساتھ الگ ہو گیا۔ پہلے تو اللہ عز و جل نے فرمایا تھا کہ تم اتر جاؤ یہاں سے، تو میں اس آیت کی طرف آپ کو دے کے جاتا ہوں کہ آدم علیہ السلام اور بی بی حوا اور شیطان، یہ جو سارے تھے، ان کو اللہ نے کہا وقلنا، ہم نے کہا اہبطوا، کہ تم اتر جاؤ اور تم اب ایک دوسرے کے دشمن ہو۔ اب جب اللہ نے آدم کو کلمات سکھا دیے تو اب اہبطوا اللہ نے پھر استعمال کیا، قلنا اہبطوا، قلنا اہبطوا، ہم نے کہا اتر جاؤ، بظاہر تو دونوں ایک ہی ہیں، منہا یہاں سے، کہاں سے، جنت سے، جمیع تم سب کے سب اور سارے کے سارے۔ تو یہ بات تو پہلے بھی ہو چکی، لیکن پہلے اللہ نے کیا کہا، اب اتر جاؤ لیکن ابھی اتارا نہیں، اتر جاؤ پر اتارا نہیں بلکہ القا کیا اور یہ بتا دیا کہ اب تم لوگ ایک دوسرے کے دشمن ہو۔ اب جب آدم کو یہ بتا دیا، القا کر دیا کہ اب تم نے ایسے معافی مانگنی ہے، تو اب آدم علیہ السلام کو اللہ نے ہدایت دینے کا زمین میں ذریعہ بنایا، کیونکہ وہ پہلے نبی ہیں اللہ کے۔ تو پھر اللہ نے ایک لائن آف ڈسٹنکشن بنائی، فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ، تو سن لو، جب دنیا میں جانے کے بعد تمہارے پاس، یأتی عربی زبان میں پہنچانے کو کہتے ہیں، يَأْتِيَنَّكُمْ، تمہارے پاس یہ پہنچے، کیا پہنچے، منی، من میری طرف، ای میری طرف سے، من جو ہے وہ سے کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور منی میری طرف سے، کیا پہنچے، ہدن ہدایت، تو جب پہنچے تمہاری طرف، میری طرف سے ہدایت، تو فمن تبع، تو سو جو تم میں سے اتباع کرے گا اس ہدایت کا، ہدایا اس ہدایت کا جو میری طرف سے تم کو پہنچے گی، تو فلا خوف علیہم، تو کوئی خوف نہ ہوگا ان لوگوں پر، ولا ہم یحزنون، نہ وہ لوگ غمگین ہوں گے۔ تو اب یہاں پر ایک بات ذرا غور کریں، یہ ایک بہت بڑے فتنے کو یہ بات کچلتی ہے کہ ہدایت آئے گی، اللہ کہتے ہیں میری طرف سے، یہ نہیں کہ تم خود ساختہ ہدایت بنا لو کہ بھئی میری، جیسا کہ ایک آج کل ٹرینڈ چلا ہوا ہے نا، بھئی میری سمجھ میں تو یہ آتا ہے، بھئی ہدایت تمہاری سمجھ پر نہیں مبنی، ہدایت اس امر پر مبنی ہے کہ اللہ کا حکم کیا ہے، تمہاری عقل تمہاری سمجھ میں نہ آئے، کھڈے میں جائے، بھاڑ میں جائے، تمہاری عقل اور تمہاری سمجھ اور تمہارا فہم جو ہے وہ دین نہیں بنا سکتا، اللہ کا حکم دین بناتا ہے۔ تو اسی لیے اللہ نے کیا کہا کہ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ، جب آئے تمہارے پاس ہدایت میری طرف سے، تو ہدایت میں بھیجوں گا، اور جو میں بھیجوں گا وہ ہدایت ہوگی، جو تم بناؤ گے وہ ہدایت نہیں ہوگی، تو فَمَن تَبِعَا، تو جو اتباع کرے خدا یا اس ہدایت کی جو میں بھیجوں گا، وہی لوگ ہیں جن کو نہ غم ہے، نہ کوئی خوف ہے، نہ کوئی غم ہے، کب، جب وہ میرے سامنے حاضر ہوں گے، اور جب وہ اس دنیا میں رہیں گے، اور جب میرے پاس حاضر ہوں گے، دونوں صورتوں میں انہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے اس ہدایت کی اتباع کی جو میں نے بھیجی تھی۔ تو اللہ سبحانہ و تعالی نے یہاں پر اس امر کو دوبارہ واضح کیا کہ قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون۔